فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب بسم الله الرحمن الرحيم. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. اس سورہ مبارکہ کے بارے میں جو تمہیدی گفتگو میں نے کی تھی، میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تذکیر بھی ایام اللہ کے حوالے سے بہت جامع صورت ہے، اور اس میں چھ انبیاء اور رسول کا ذکر ہے اور ایک اصحاب سبت کا ذکر بھی ہے.
یہ اصطلاح حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے کہ عبرت آموزی، نصیحت پکڑنا ان دنوں کے حوالے سے کہ جن میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر اپنا عذاب بھیجا جنہوں نے رسول وقت کی دعوت کو رد کر دیا تھا، تذکیر بھی ایام اللہ۔ حضرت نوح سب سے پہلے، جیسا کہ حضرت آدم کے بعد جہاں سے اب آگے سلسلہ شروع ہوتا ہے، درمیان میں صرف ایک نبی ہیں حضرت ادریس جن کا ذکر قرآن میں ہے، باقی یہ کہ اس عرصے کے دوران اور کتنے نبی اور رسول ہو گزرے ان کا ذکر قرآن نے نہیں کیا۔ رسولا قد قصصناہم علیک و رسولا لم نقصصہم علیک، قرآن میں موجود ہے کہ بہت سے رسولوں کا جن کا ہم نے کچھ ذکر کیا بھی ہے اور بہت سے ایسے جن کا ذکر نہیں کیا۔ تو حضرت آدم اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان صرف حضرت ادریس ہیں کہ جن کا ذکر قرآن میں ہے، پھر حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر اب آگے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک بہت سے رسولوں کا ذکر ہے، جس میں حضرت ہود بھی ہیں، حضرت صالح بھی ہیں، حضرت شعیب بھی ہیں، پھر حضرت ابراہیم ہے، ان کے بعد حضرت لوط علیہ السلام، اور پھر آگے سلسلہ بنی اسرائیل کے انبیاء اور رسول کا جن کا ذکر قرآن میں اکثر و بیشتر موجود ہے۔ تو آغاز حضرت نوح سے ہوا، پھر حضرت ہود کا ذکر، حضرت صالح کا ذکر، حضرت شعیب کا ذکر، حضرت لوط کا ذکر، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر، جو حجم کے اعتبار سے قرآن حکیم میں سب سے بڑھ کر تعداد آیات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے۔ جو حصہ ہم نے ان کا پڑھ لیا تھا اس میں صرف ذہن میں تازہ کر لیجئے، جو آخری بحث جس پر ہماری گفتگو ختم ہوئی تھی کہ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم لازماً سوال کریں گے، لازماً پوچھ گچھ کریں گے ان لوگوں سے بھی کہ جن کی طرف رسولوں کو بھیجا گیا تھا، وہ کہ رسولوں کی جو اقوام تھی ان سے بھی محاسبہ ہوگا، ان سے بھی پوچھا جائے گا کہ ہم نے اپنے ایک اولو العزم من الرسول میں سے، خواب حضرت ہود ہوں، حضرت لوط ہوں، حضرت شعیب ہوں، حضرت صالح ہوں، ان کو بھیجا، اور انہوں نے بظاہر کوئی دقیقہ فروغ گذاشت نہیں کیا کہ تم تک اللہ کا پیغام نہ پہنچایا، لیکن اس کے باوجود تم نے اس دعوت کو رد کر دیا۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ، جن کی طرف ہم نے بھیجا تھا ان سے بھی لازماً پوچھ کر رہیں گے، وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، اور ان سے بھی پوچھیں گے کہ جن کو ہم نے بھیجا تھا کہ آیا تم نے کوئی دعوت پہنچانے میں کسی اعتبار سے کوئی کمی تو نہیں کی، کہیں معاملہ تمہاری طرف سے مداہنت کا تو نہیں ہو گیا۔ جیسا کہ خطبہ حجت الوداع کے موقع پر یہ بات آپ حضرات میں سے بہتوں کے علم میں ہوگی کہ حضور نے یہ گواہی لے لی تھی اس پورے مجمع سے کہ جو حضور کے سامنے موجود تھا، 1,24,000 یا 1,30,000 یا 1,40,000 کا مجمع، اور اس میں یہی گواہی تھی کہ کیا میں نے اللہ کا دین جو ہے بلا کم و کاست تم تک پہنچا دیا یا نہیں، اللہ البلغت، اور تمام نے بیک زبان جو ہے اس بات کی گواہی دی تھی، اس بات کا اقرار کیا تھا کہ انک قد بلغت و ادیت و نصحت، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے حق تبلیغ بھی ادا کر دیا، حق نصیحت بھی ادا کر دیا، اور دین کو بلا کم و کاست تم تک پہنچا دیا۔ تو یہ آیت جو ہے اس اعتبار سے بڑی اہم ہے کہ جس میں گویا کہ صرف سوال جو ہے امتیوں سے نہیں ہوگا بلکہ رسولوں سے بھی پوچھا جائے گا۔ اب آئیے آٹھویں آیت کی طرف، آج کوشش کروں گا جتنا حصہ میں نے تلاوت کیا ہے کہ ہم اس کا بیان مکمل کر لیں۔ فرمایا والوزن یومئذ الحق، اس دن اصل حقیقی وزن جو ہے وہ حق کا ہوگا۔ یہاں مراد کیا ہے کہ ایک اعمال وہ ہیں کہ جو بظاہر تو بڑے خوشنما ہیں، بڑے نیک ہیں، لیکن یہ کہ باطن ان کے اندر کوئی ریاکاری ہے، نام و نمود ہے، نمائش کا جذبہ موجود ہے۔ تو گویا کہ اعمال کی جو اصل حقیقت ہے، والوزن یومئذ الحق، وزن اصل میں اس دن حق ہوگا، جو حقیقت ہوگی اعمال کی اصل وزن اسی کا ہوگا۔ بظاہر کتنے ہی عمرے ہیں، کتنے ہی حج ہیں، بہت بڑی سخاوت اور جود و عطا کا جو ہے مظہر ہے، لیکن یہ کہ اگر اندر کہیں ریاکاری ہے، نام و نمود ہے، یا صرف مسابقت ہے کہ فلاں شخص نے تو اس عید کے اوپر جو ہے 20,000 کا بکرا کیا تھا، میں اس کا پڑوسی ہوں، میں اگلی عید پر 30,000 کا بکرا کروں گا۔ اب اگر انسان کے اندر جیسے آپ کہیے کہ وہ موٹیویٹنگ فورس یہ ہے، تو ظاہر ہے کہ حقیقت تو نہیں ہے۔ انما الاعمال بالنیات، حضور نے فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار جو ہے ان حقیقی نیتوں پر ہے۔ تو والوزن یومئذ الحق، اس دن وزن جو ہے اصلا حقیقت کا ہوگا، اعمال کی حقیقت کا۔ اور ایک ترجمہ اس کا یہ بھی ہے، جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے جس میں اللہم انت الحق ووعدک الحق ولقاؤک حق والجنت حق والنار حق والنبیون حق،
ان تمام حقائق کے لیے لفظ حق استعمال کیا. والوزن یومئذ الحق, اسی طرح وہ وزن, وہ تول, وہ جس میں انسان کے اعمال تولے جائیں گے وہ لازماً حق ہے. جس طرح قیامت ہے کہ حق ہے, نبی حق ہے, قرآن حق ہے, اسی طرح محاسبہ اور اعمال کا وزن جو ہے, والوزن یومئذ الحق, وہ بھی بہت بڑا حق ہے. یہاں مفسرین نے چند شکلیں اس کی بیان کی ہیں کہ یہ وزن اعمال کی مختلف شکلیں ہیں. ایک شکل تو یہ ہے کہ جو عمل ہے انسان کا اس کی حقیقت کا وزن کر لیا جائے. وہی بات جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ انما الاعمال بالنیات, اصل میں اگر وہ خلوص نیت ہے تو وہ اصل وزندار شے ہے. دوسرے یہ کہ وزن ہوگا ان اعمال ناموں کا جو رجسٹرز ہیں, جس کے اللہ تعالیٰ نے کرام کاتبین ہر انسان کے ساتھ جو ہے وہ لگا دیے ہیں, کہ جو اس کی زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ نوٹ کر رہے ہیں, اس کی ایک ایک حرکت نوٹ کر رہے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. تو دوسری مراد یہاں یہ لی گئی کہ اس دن جو وزن ہوگا وہ اصل میں ان رجسٹروں کا ہوگا, وہ رجسٹر جو نیکیوں کا رجسٹر ہے, وہ رجسٹر جو بدیوں کا رجسٹر ہے. لہذا گویا کہ فیصلہ کن شے وہ ہوگی کہ اگر تو نیکیوں کا رجسٹر زیادہ بھاری ہے تو کامیابی ہے, لیکن اگر کہیں بدی کا رجسٹر, برائیوں کا رجسٹر بھاری ہے تو ناکامیابی. اور ایک حدیث سے اشارہ اس طرف بھی ملتا ہے کہ عمل کرنے والے کا بھی وزن ہوگا, لیکن اس میں کہیں ذہن میں یہ بات نہ آ گئی کوئی, اگر انسان جو ہے مادی وزن کے اعتبار سے کہیں ہلکے وزن کا ہے, سلم اینڈ سمارٹ ہے, تو اس کا وزن بھی ہلکا ہوگا. بلکہ اس میں خاص طور پر ایک روایت ہے جو صاحب ابن کثیر اپنی تفسیر میں لے کر آئے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی پتلے دبلے, بہت کم وزن کے تھے اور ٹانگیں بھی بہت پتلی تھیں. تو ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب قیامت کے دن تمہارا وزن کرے گا تو تمہارا وزن اس کوہ احد سے بھی بڑھ جائے گا. اب یہ اصل میں یہ وزن کون سا ہے؟ اگرچہ اس حدیث سے لفظ جو ہے وہ تمہارا کا ہے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور خطاب کر رہے تھے, لیکن یہ کہ اصلا یہاں مراد وہ ہے وہ اعمال نامہ, لیکن اس میں اس حدیث سے مراد گویا کہ وہ شخص جو ہے اس کو بھی تولا جائے گا, عمل کرنے والے کا وزن بھی ہو. تو والوزن یومئذ الحق, اس دن اصل حقیقت جو ہے اس دن وزن کی ہوگی, وہ اعمال کی حقیقت بھی, اور پھر یہ کہ وزن اس دن لازماً ہو کر رہے گا, حق ہے, شدنی ہے. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون. تو جس شخص کے موازین, جس شخص کے تول جو ہے وہ بھاری رہیں گے, فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون, تو یہ لوگ ہوں گے جو فلاح پانے والے ہیں. بہت سے حضرات کے ذہنوں میں سورہ قارعہ آ گئی ہوگی, آخری پارے کی بڑی مختصر صورت ہے مکی صورتوں میں سے. القارعہ تم القارعہ وما ادراک ما القارعہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ وما ادراک ما ہی نار ہاویہ. جس میں یوم قیامت کا ذکر کیا گیا, اور اس کے بعد اصل جو وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا وَلَنَارٌ أَبَدًا, تو جن کے اعمال اس دن وزنی ہوں گے بالکل, وہ تصور بھی ہم نے اپنے ذہنوں کے اندر قائم کر سکتے ہیں جس طرح ایک ترازو ہے. بلکہ ایک حدیث کے اندر یہ نقشہ ترازو کا بھی کھینچا گیا ہے, اور جس میں اس کا وہ جو اصل ڈنڈی ہے اس کے لیے حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ یہ اصل میں بولنے والی ہوگی. جیسے قرآن میں ایک جگہ موجود ہے کہ یہ کتاب وہ ہے کہ جو اس دن بولے گی, اعمال نامہ جو ہے اس دن انسان کی تمام اعمال سے خبردار کرے گا. چلیے اعمال نامہ تو بڑے دور کی بات ہے, انسان کے اپنے اعضاء اس کے خلاف گواہی دیں گے. لما شہدتم علینا, انسان بڑا حیران ہو کر پوچھے گا اپنے اعضاء سے, اپنی زبان سے, اپنی آنکھوں سے, اپنے پاؤں سے, اپنے ہاتھوں سے, کہ کیا آج تم میرے اپنے ہونے کے باوجود میرے خلاف گواہی دے رہے ہو؟ لما شہدتم علینا, تو وہ کہیں گے قالوا انتقنا اللہ الذی انتقا کل شیء, تو اس دن کہیں گے کہ آج اللہ اللہ نے ہمیں بھی زبان عطا کر دی ہے کہ جس نے ہر شے کو زبان دی تھی. تو معلوم ہوگا کہ انسان کے اعمال جو ہیں اس کے اعضاء وہ بھی بولیں گے, اور جیسا کہ فرمایا گیا قرآن میں کہ یہ اعمال نامہ جو ہے یہ کتاب یہ بھی بولے گی. تو اس حدیث میں دو پلڑوں والے ترازو کا ذکر ہے کہ ایک پلڑا نیکیوں کا ہے, دوسرا پلڑا بدیوں کا ہے, برائیوں کا ہے, فسق و فجور کے اعمال کا ہے, اور اس کے درمیان جو وہ ڈنڈی ہے وہ گویا کہ گواہی دینے والی ہے, وہ بولنے والی ہے. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ, اور جن کے بھی موازین, جن کے تول جو ہیں وہ ہلکے, فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ, تو یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے خود اپنی جانوں کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں ڈالا.
ظاہر ہے کہ کوئی شخص اگر جانتے بوجھتے گناہ کرتا ہے تو اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہا ہے. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, قرآن میں کہا گیا کہ خود اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. تو فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ, تو یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے اپنی جانوں کو خود ہلاکت میں ڈالا. بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَسْلِمُونَ, بسبب اس ظلم کے, اس انکار کے, اس ناانصافی کے کہ جو انہوں نے ہماری آیات کے ساتھ کیا تھا. یہاں ظاہر ہے جیسا کہ میں اس سے پہلے بھی بارہا عرض کر چکا ہوں کہ اصلاً یہ مکی صورت ہے اور یہاں مراد وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے قول رسول کی جو ہے اس دعوت کو رد کر دیا تھا, انکار کر دیا تھا. لیکن بہرحال یہ بات ہمارے سامنے رہنی چاہیے کہ ایک قولی تکذیب ہوتی ہے, ایک انسان کی عملی تکذیب بھی ہوتی ہے, اور عملی تکذیب جو ہے وہ اللہ کو زیادہ ناپسند ہے. یہی وجہ ہے کہ منافق کون ہے, جس کے قول و فعل میں تضاد ہے. عملاً اس کا جو سیرت ہے, اس کے کردار اس ہدایت کی جو ہے وہ نشاندہی نہیں کر رہی, اس کا مظہر نہیں ہے جو قرآن اور اللہ کے رسول نے دیا ہے. لہذا منافقین کے لیے قرآن میں فرمایا گیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, یہ منافق جو ہیں یہ تو قیامت کے دن جو ہیں جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں جھونکے جائیں گے. تو ومن خفت موازینہ, جن کی تولیں, جن کے اوزان, جن کے وزن اس دن ہلکے ہوں گے, فاولائک الذین خسروا انفسهم بما کانوا بآیاتنا یظلمون. ولقد مکناکم فی الارض وجعلنا لکم فیها معائش. اب یہاں گویا کہ عمومی انداز ہے کہ انسانوں ہم نے اس زمین میں تمہیں ایک ٹھہراؤ, ایک تمکن عطا کیا ہے. بالکل محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو انسان کی خدمت کے لیے لگا دیا. سورج ہے تو وہ اس کی چاکری کر رہا ہے, زمین ہے وہ اس کے حکم کی پابند ہے. اگرچہ اصل حکم اللہ کا ہے, آسمان سے بارش نازل ہوگی تبھی بالآخر زمین جو ہے اپنے خزانے اگلے گی, لیکن یہ کہ ہواؤں کا چلنا ہے, پھر اسی طرح انسان جیسا کہ فرمایا گیا وتجری الفلک بأمره, بڑے بڑے بادباری جہازوں میں تم اپنی منزل کی طرح رواں دواں ہوتے ہو, اللہ ہی کے حکم سے وہ ہوا ہے جو سازگار ہے تو تمہاری منزل کی طرف لیے چلے جا رہی ہے. یہ تمام چیزیں انسان کی خدمت کے لیے. تو ولقد مکناکم فی الارض, ہم نے اس زمین میں تمہیں تمکن عطا کیا ہے, تمہیں گویا کہ یہاں بسا دیا ہے, تمہیں ٹھہرا دیا ہے, جگہ عطا فرمائی ہے. وجعلنا لکم فیہا معائش, اور تمہارے لیے ہم نے اس زمین میں بہت سی روزیاں رکھ دی. ظاہر ہے کہ انسان کے جو جسمانی پینے کے لیے پانی چاہیے, پانی کہیں کو رقم خرچ کر کے تو حاصل نہیں کرنا پڑتا. آج اگرچہ وہ زمانہ آ گیا ہے کہ صاف پانی حاصل کرنے کے لیے بھی آپ کو گویا کہ پر لیٹر کتنا رقم صرف کرنی پڑتی ہے, آج سے پہلے 15-20 سال پہلے تو اس کا کوئی جو ہے امکان موجود نہیں تھا. اس لیے کہ اب اتنی آلودگی ہو گئی ہماری انڈسٹریز کی وجہ سے, زیر زمین پانی بھی اتنا آلودہ ہو چکا ہے, اس کے اندر ہیوی میٹلز کا تناسب اتنا بڑھ چکا ہے کہ گویا کہ اگر کسی کو مقدرت ہے تو وہ کوشش کرتا ہے کہ میں منرل واٹر حاصل کروں, یا یہ کہ بہت ہی ریفائنڈ قسم کا کوئی پانی حاصل کر سکوں. پانی اللہ نے اسے بے بہا دیا ہے. اسی طرح ہوا میں اصل شے جو آکسیجن ہے اور مختلف گیسیں ہیں جن کا اس میں تناسب موجود ہے, اس کے اوپر کہیں کوئی قیمت وصول نہیں کی جاتی. پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ آسمان سے بارش نازل ہوئی اور یہ زمین اپنے خزانے اگلنے لگی. جب انسان بالکل جنگلوں میں رہتا تھا, بیابانوں میں رہتا تھا, تب بھی تو آخر اس کو روزی ملتی تھی یا نہیں ملتی تھی؟ یہ نباتات تھیں, اور پھر یہ کہ یہاں مختلف انواع و اقسام کے پھل بھی تھے, اور ایسے بہت سے پھل ہوں گے کہ جو آج اس دنیا میں موجود نہیں, لیکن یہ کہ اس زمانے میں موجود تھے, لوگوں کی خوراک بنتے تھے. تو وجعلنا لکم فیہا معائش, تمہارے لیے یہاں زندگی, عاش یعیشو آتا ہے زندگی بسر کرنا, اسی سے معیشت بنا ہے, جسے ہم عام طور پر جسے ترجمہ کر دیتے ہیں اسباب زندگی. معاش بھی اسی سے بنا کہ انسان اپنی روزی کمانے کے لیے جو تگودو کر رہا ہے, جس رستے کو اختیار کر رہا ہے, جسے معیشتن کہا گیا قرآن حکیم میں. بطرت معیشتہا, بہت سی بستیاں وہ تھیں کہ جنہیں اپنی فراخی معیشت پر بڑا گھمنڈ ہو گیا تھا, اتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا تھا, زمینیں اتنی خزانے اگلتی تھیں. اسی طرح وہ قوم سبا کا ذکر جو ہے, بڑے بڑے باغات تھے اور بہترین قسم کے پھل جو ہے وہ اپنے لیے حاصل کرتے تھے, نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کو گویا کہ ایکسپورٹ کر کے اس کے ذریعے ذرے مبادلہ بھی حاصل کرتے تھے. تو جعلنا لکم فیہا معائش, اور خاص طور پر اگر یہاں آپ قریش مکہ کو اپنے ذہن میں رکھیں تو اس کا ذکر تو سورۃ القریش میں موجود ہے. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو تو جو پروٹیکشن دی تھی ان کے لیے بیت اللہ, اس لیے کہ بیت اللہ ان کے پاس تھا. پورے عرب میں جتنے بھی قبائل تھے ان کے بڑے بڑے پت جو تھے بیت اللہ میں موجود تھے. لہٰذا ان قریش کے قافلوں کو جو کسٹوڈین تھے بیت اللہ کے,
उनके काफिलों को कोई हाथ नहीं डालता था, बड़े अमन के साथ, कहीं कोई उनके ऊपर जो है शबखूनी नहीं होती थी, गारतगरी नहीं होती थी। बड़ा कीमती माल लेकर जो है अल्लाह ताला ने इनके लिए ऐसे रास्ते बना दिए थे कि शुमाल में सफ़र करते थे वो अपने गर्मियों के दिनों में, इसलिए ठंडे इलाके हैं, और इसी तरह जो सर्दियों के दिन होते थे उसमें जो है यमन की तरफ सफ़र करते थे जो गर्म इलाका है। ये तिजारती काफिलों की आमद व रफ्त, लीलाफ़ी क़ुरैशिन ईलाफ़ी रिहलत शिताई वस्सईफ, इसी को गुमान कर लो कि अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत है कि जिसने तुम्हारे लिए गोया कि गर्मियों और सर्दियों में तुम्हारी मईशत के असबाब ज़िंदगी जो रोज़गार हैं उसके ज़राए अल्लाह ताला ने रख दिए। और फिर सबसे बड़ा बेनिफिट जैसा कि मैंने अर्ज़ किया उन्हें हासिल ये था कि एक कस्टोडियन थे उनके खुदाओं के, उनके खुदा जो है बैतुल्लाह में मौजूद थे, लिहाजा इनके काफिलों के ऊपर कोई जो है वो राजनी नहीं होती थी, कोई गारतगरी नहीं होती थी। तो जालना लकुम फिया माइश, और अल्लाह ताला ने कैसे कैसे रोजी के असबाब तुम्हारे लिए फराहम कर दिए, कली लम्मा तश्करून। अब यह गोया कि यहाँ तो वो जो कुरैश मक्का थे, जो अहले मक्का थे, उन्हीं की तरफ इशारा है, उसके बावजूद तुम बहुत ही कम है कि जो शुक्रगुजारी की रविश अल्लाह के लिए अख्तियार करते हो। फलियाबुदू रब हाज़ल बैत, कम से कम इस हद तक तो सपासे शुक्र तुम्हारे अंदर होना चाहिए ना कि तुम्हारे काफिलों को कोई हाथ नहीं डालता, अपने इस घर के रब की बंदगी करो, उसकी इबादत करो। फलियाबुदू रब हाज़ल बैत, लेकिन तुम्हारा तर्ज अमल उसके बिल्कुल मुखालिफ है। वलकद खलकनाकुम सुम्मा सव्वरनाकुम, मैंने अर्ज किया था पिछली मरतबा भी, कुरान हकीम में किस्सा आदम व इबलीस 7 मकामात पर मौजूद है। मदनी सूरह सिर्फ एक है जो इस सिलसिला दस में पहले गुजर चुकी है, अगरचे ज़माना नुज़ूल के एतबार से सूरह आराफ के बाद नाजिल हुई। वो सूरह बकरा है जिसमें बड़ी तफसील के साथ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक़ और उसमें फिर बाद में जो वो किरदार शैतान ने अदा किया था उसका जिक्र मौजूद है। उसके बाद सूरह आराफ है, फिर सूरह हिजर है, फिर सूरह बनी इसराइल है, फिर सूरह कहफ है, उसके बाद सूरह ताहा है, और आखिर में फिर सूरह साद है। कुल ये 7 सूरतें हैं जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का वाक़ा है, इसलिए कि ये गोया के जहाँ से इंसानियत का आगाज़ हो रहा है उसका जिक्र बार बार किया गया, और पेश की मुतनब्बे किया गया कि तुम्हारा जो आबाई दुश्मन है जिसने तुम्हारे जद्द अमजद को भी वरगला कर दम लिया था, जैसा कि हम आज की आयात तो नहीं लेकिन ये कि अगली दफ़ा पढ़ लेंगे, फदल्लाहुमा बिगुरूरिन, बिलाखिर ऐसा उनके सामने जो है सुनहरा जाल उसने बिछाया है शैतान ने कि उसे अपने कहे में ले आए, और जिस दरख्त का फल खाने से मना किया था उसमें गोया कि अल्लाह की नाफरमानी कर बैठे। फदल्लाहुमा बिगुरूर, जिस तरह किसी को शीशे में उतारने वाला अमल होता है वो शैतान ने किया। तो अब यहाँ भी सूरह गोया के आप अगर आप तरतीब के एतबार से देखिए तो सूरह बकरा के बाद अब दूसरी मरतबा सूरह आराफ में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का वाकया, और यहाँ तो बड़ी तफसील के साथ वो शैतान का जो किरदार है यहाँ ज़ेर बहस है। वलकद खलकनाकुम सुम्मा सव्वरनाकुम, और हमने ही तुम सबको पैदा किया है और फिर हमने तुम्हारी नक्शा गरी भी की है। ज़ाहिर है कि इंसान की जो पैदाइश है अगर कोई शख्स यही समझता है ज़ाहिर है कि उस समझने में बिल्कुल हक बजाने में, इसलिए कि कुरान में मौजूद है लिमा खलक तो बियदैया, वो आदम के जिसे मैंने अपने दोनों हाथों से जो बनाया है, जिसकी तख्लीक में मेरे दोनों हाथ काम आए, उसका एक जो है वर्शन तो ये भी है कि उसमें एक उसका खाकी वजूद है और दूसरा उसका रूहानी वजूद है, गोया कि दोनों एलिमेंट्स, ये वाहिद मखलूक है कि जिसमें आदमी ज़्यादा तुरफ माजूनस्त अज फरिश्ता सरिश्ता व जहवा, जिसके अंदर अपनी ज़ात में पूरा एक मुकम्मल हैवान भी मौजूद है, बेसिक एनिमल इंस्टिंक्ट्स, और वो भी अपने कमाल को पहुंचे हुए, जिसमें मुमकिन है कि कोई हैवान जो है वो भी इंसान के करीब ना फटक सकता हो, और दूसरी तरफ इसमें अल्लाह ताला की तरफ से वो रूहानी अंसर भी मौजूद है। आदमी ज़्यादा तुरफा माजूनस, आदमी ज़्यादा जो है यह अजीब चूचू का मुरब्बा है, दो चीज़ें इसमें मौजूद हैं, अज फरिश्ता सरिश्ता के इसके सरिश्त में फरिश्तगी भी है, रूहानी वजूद भी है, बस हैवान, और दूसरी तरफ जो है खालिसतन हैवानी सरिश्ते इसके अंदर मौजूद है। तो वलकद खलकनाकुम सुम्मा सव्वरनाकुम, हम ही ने तुम सबको पैदा किया, सुम्मा सव्वरनाकुम, फिर हमने तुम्हारी नक्शागरी की है। सिर्फ ज़ाहरी नक्शागरी भी मुराद हो सकती है, लेकिन यह कि इसमें गोया कि अल्लाह ताला ने जो रूहानी वजूद तुम्हारे अंदर रखा है, जो नेकी और बदी की तमीज़ तुम्हारे अंदर रखी है, जो खैर और शर के अंदर जो एक फसल है उससे तुम्हें वाज़ेह किया है। सुम्मा कुलना लिल्मलाइकति इस्जुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस, ये लफ्ज़ सुम्मा को नोट कीजिए, इसलिए कि हमारे यहाँ मुफस्सरीन में भी बाज़ हज़रात ऐसे मौजूद हैं, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि अगर कोई शख्स मुजर्रद ये समझता है कि अल्लाह ताला ने अपने दोनों हाथों से एक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का खाकी वजूद एक गोया के मुजस्मा बनाया और उसके बाद वनफ़क्तु फ़ीही मिन रूही फ़क़ऊ लहू साजिदीन, और उस आदम में अपनी रूह में से फूंक दिया और उसके बाद फिर हुक्म दिया गया फरिश्तों को, जिनमें उस वक्त वो इबलीस भी शामिल था जिसका जिक्र जो है तमाम मकामात पर मौजूद है, तो तमाम ने सजदा कर लिया,
اب یہ آیت وہ ہے جو کسی درجے میں اشارہ کرتی ہے اس جانب بھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو بھی انسانوں میں سے چنا گیا تھا. اس میں ایک دلیل تو وہ ہے ان اللہ اصطفى آدم ونوح وآل ابراہیم. استفاء کا لفظ آتا ہے کسی کو کسی ایک مجموعے میں سے منتخب کر لینا, چن لینا. اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو چنا, اس وقت جو انسان موجود تھے ان میں گویا کہ جو انتہائی اللہ کا قرب رکھنے والے تھے, صحیح نیت والے تھے, انتہائی سلیم الفطرت, ان کو اللہ تعالیٰ نے گویا کہ نبیوں کے طور پر, رسولوں کے طور پر چن لیا. اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, اللہ تعالیٰ جو ہے انسانوں میں سے بھی پسند کر لیتا ہے, منتخب فرما لیتا ہے. تو استفاء کا لفظ اس اعتبار سے گویا کہ پہلے ایک سپیشیز موجود تھی انسانوں کی جن میں سے حضرت آدم کو چنا گیا. اب صرف آگے اس بات کو نوٹ کر لیجئے کہ آگے صرف اسی آدم کی نسل ہے کہ جو اصل میں جس کے اندر روحانی عنصر موجود تھا, باقی جو سپیشیز تھی جس میں سے حضرت آدم علیہ السلام کو چنا گیا اس کا کیا ہوا, وہ ختم, ڈسکارڈ کر دیے گئے, ہلاک کر دیے گئے, ان کی اس سے بحث نہیں ہے. لیکن یہ جو فرمایا گیا وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, گویا کہ یہاں بھی ایک جانب کن کا صیغہ جو ہے یہ جمع کے لیے کہ ہم نے تمہیں تخلیق کیا تھا, پھر تمہارا تسویہ کیا تھا, اور گویا کہ اس کے بعد یہاں محذوف ہے. لیکن اگر اس آیت کو اس کے ساتھ آپ ٹانک لیں ان اللہ اصطفى آدم ونوح وعلى ابراہیم, تو استفاء کے معنی تو کسی کو یا کہ مجموعے میں سے انسانوں کی ایک اجتماعیت میں سے کسی کو منتخب کر لینا ہے. تو کچھ لوگوں نے اس حق میں دلائل دیے ہیں کہ یہ آیت بھی ہے جو اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ جہاں جمع کا صیغہ اور اس کے بعد گویا کہ ان میں سے انتخاب کیا حضرت آدم علیہ السلام کا اور اس کے لیے حکم دیا گیا فرشتوں کو قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس کے جانب کو اگر کوئی شخص اس طرف سوچتا ہے اور اس میں تمام چیزیں اللہ کے اذن کے ساتھ ہیں, دیکھیے اللہ کے تصور کو شامل کر دیجئے کہ کوئی شے از خود نہیں ہو سکتی, اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتی. لہذا اللہ تعالیٰ نے اگر فرض کیجئے کہ اس میں کوئی معاملہ جو ہے تدریج کا رکھا بھی ہے, کسی درجے میں ایولیوشن کا معاملہ ہوا بھی ہے, تو اس میں بھی اگر آپ اللہ تعالیٰ کے تصور کو شامل کر دیں گے تو شاید اس کے اندر کوئی بہت بڑی گمراہی نہیں. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا ایمان کا تقاضا تو یہ ہے کہ انسان اس بات کو مانے کہ انسان کو اللہ ہی نے تخلیق کیا ہے, پھر اس میں خیر و شر کی تمیز اللہ نے ڈالی ہے, اور پھر آگے بڑھ کر اصل معاملہ جو عملی تقاضے کے اعتبار سے ہر انسان کا ہے کہ معلوم ہو کہ اس نے جو علم حاصل کیا تھا اس پر عمل کتنا کیا. تو وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, پھر ہم نے حکم دیا تھا فرشتوں کو کہ سجدہ کرو آدم کو, فسجدوا, تو سب نے سجدہ کیا الا ابلیس, سوائے ابلیس کے. دیکھیے ابلیس جو ہے اس کا اصل میں صفاتی نام ہے, مختلف روایات میں اس کا جو اصل نام ملتا ہے وہ عزازیل کا ہے. ابلیس ابلس یبلس ہو, اس سے بنا ابلس کے معنی ہے انتہائی مایوس, گویا کہ وہ شخصیت کے جو اللہ کی رحمت سے بالکل مایوس ہو چکی ہو, جس کے لیے اب رحمت خداوندی اللہ کا فضل اس میں سے کوئی حصہ اس تک نہیں پہنچ سکتا, وہ ابلیس ہے, بہت ہی مایوس شدہ شخصیت. عزازیل اس کا اصل نام تھا. اسی ابلیس کے لیے شیطان اللعین کے الفاظ بھی آتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یہ بھی شطنہ جو گویا کہ بالکل راندہ درگاہ ہو چکا ہو, جو اپنی سرشت میں, اپنی بغاوت میں, اپنی سرکشی میں اپنی انتہا کو پہنچ چکا, اس میں مبالغے کا صیغہ, شیطان انتہائی متکبر, انتہائی سرکش. تو فسجدوا الا ابلیس, تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے, لم یکن من الساجدین, اور وہ نہ ہوا سجدہ کرنے والوں میں. یہاں نوٹ کیجئے آگے اگلی آیت میں جو شے بیان ہو رہی ہے اس کے بارے میں پہلے میں کچھ عرض کر دوں کہ آگ اور مٹی یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں. آگ اوپر کی طرف اٹھتی ہے, اس کے اندر علو ہے, تکبر کیا ہے, انسان کا اپنے آپ کو بہت بلند کر لینا, دوسروں کو گھٹیا سمجھنا. آگ کے اندر جلانے کی, بھسم کرنے کی صفت ہے, اور اس کے اندر ایک اوفینسو ہے, جس شے کی طرف وہ بڑھے گی اس کو ختم کر دے گی. اس کے بالکل برعکس ہے مٹی کا معاملہ, آگ اوپر کو اٹھتی ہے مٹی نیچے کو جائے گی, اس کے اندر ایک توازو ہے, اس کے اندر عاجزی ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ مٹی نے ہی آپ کو کیا کچھ نہیں دیا, ہر نوع کی فصلیں آپ حاصل کر رہے ہیں, سبزیاں ہیں, پھر پھل ہیں, پھر میوے ہیں, کیا کیا شے ہے, یہ تمام چیزیں آپ کے گویا کہ اینڈ پروڈکٹ کے اعتبار سے بہترین شے. تو مٹی اور آگ میں گویا کہ جسے آپ کہیے کہ بود المشرقین ہیں,
یہ معاملہ ہے بہرحال، جس کو قرآن نے بھی، اس کو احادیث بھی اس کے اوپر شاہد ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی تخلیق تو نور سے کی ہے، شیطان اور جنات کی تخلیق جو اللہ تعالیٰ نے آگ سے کی ہے، اور انسانوں کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے. تو لم یکن من الساجدین، تو نہ ہوا وہ سجدہ کرنے والوں میں. قال ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا شے مانے تھی تمہارے، کیا رکاوٹ بن گئی تھی، تم نے میرا حکم ٹھکرا دیا، میری نافرمانی کی. تو اپنی فرما برداری میں، اپنے زہد اور تقویٰ میں اتنے اوپر پہنچ چکے تھے کہ اگرچہ تمہارا تعلق جنات کی جماعت سے تھا، اس سے پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو اشارہ کیا گیا سورہ کہف کے اندر کانا من الجن، باقی اچھے مقامات اس کا ذکر نہیں ہے، لیکن ایک مقام نے آ کر بہرحال واضح کر دیا کہ ابلیس لعین جو تھا یہ اصلا فرشتوں میں سے نہیں تھا. کانا من الجن ففسق عن امر ربی، وہ جنات کی جماعت سے تھا، اور جنات کی تخلیق آگ سے ہوئی ہے، حدیث بھی اس کے اوپر گواہ ہے. تو قال ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا امر تمہیں مانے تھا، کیا رکاوٹ بن گئی تھی کہ تم نے سجدہ نہیں کیا جبکہ میں نے تمہیں حکم دیا تھا. اذ امرتک، یہاں اگرچہ واضح میں مخاطب جو ہے وہ واحد میں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے تمام ہی کو حکم دیا تھا، جن میں اس وقت وہ ابلیس بھی موجود تھا، اگرچہ جنات کی جماعت سے، لیکن یہ کہ اپنی عبادت، فرما برداری، اور پھر یہ سمجھ لیجئے کہ ذوق و شوق جو ہے اس کے اندر اتنا اوپر ہو گیا تھا کہ اس وقت وہ جو ہے فرشتوں کی جماعت میں، گویا کہ حکم کے اندر، جسے آپ کہیے گا امتثال حکم، اس کے اندر وہ بھی موجود تھا. تو کیا امر مانے تھا کہ تم نے سجدہ نہیں کیا جبکہ میں نے تمہیں حکم دیا تھا. قال انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین. اب یہ ہے اصل میں، دیکھیے شیطان سے دو غلطیاں ہوئیں، ایک تو نافرمانی جو یقیناً ہے. دیکھیے نافرمانی کا معاملہ حضرت آدم سے بھی ہوا، اللہ نے منع کر دیا تھا کہ لا تقربا هذه الشجره، سورہ بقرہ میں، کہ یہ درخت ہے یا پودا ہے، اس لیے کہ بعض روایات، صحیح روایات بھی ہیں جن میں اس پودے سے مراد جو ہے، یا درخت سے مراد گندم کا درخت لیا گیا، اس کے قریب مت جاؤ. حکم عدولی حضرت آدم علیہ السلام نے بھی کی، نافرمانی کا معاملہ ان سے بھی ہوا تھا، گویا کہ ایک اعتبار سے اللہ کے حکم کی معصیت ہو گئی. یہی نافرمانی کا معاملہ اس ابلیس سے بھی ہوا. یہ دونوں اس اعتبار سے گویا کہ برابر ہیں، لیکن اب رد عمل کیا تھا؟ نافرمانی کے بعد اس ابلیس کے اندر ڈھٹائی پیدا ہو گئی، استکبار پیدا ہو گیا، تکبر پیدا ہو گیا. نافرمانی اور تکبر، یہ دو چیزیں اس میں پیدا ہوئیں، اس لیے کہ اس کی سرشت کے اندر، جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ آگ کے اندر وہ ایک نمو کا معاملہ، اور ایک تکبر، اور ایک اوپر والی شے جو ہے اس کے اندر موجود ہے. لہذا آپ یہ نہیں کہہ سکتے معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، جنات میں سے وہ جماعت بھی تھی کہ جس کا ذکر قرآن نے بڑی تعریف میں کیا سورہ جن کے اندر، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد فآمنا بہ. جنات کی ایک جماعت کا جو گزر ہوا تھا، انہوں نے حضور کی زبان سے جب قرآن سنا ہے تو مؤدب ہو کر نیچے اتر آئے، اور نیچے بیٹھ کے مؤدب ہو کر اس کے بعد پھر وہاں سے رخصت ہوئے، تو اس قرآن پر اور اللہ کے رسول پر ایمان لا کر رخصت ہوئے، انہیں وہ نعمت حاصل ہو گئی. لیکن جنات میں بھی جس طرح انسانوں میں سے، اگرچہ اس کی تخلیق مٹی سے ہے، وکثیر منہم فاسقون، اس کے باوجود بھی انسانوں میں سے اکثریت وہ ہے جو شیطان کے اعلی کار بن چکے، ان میں سے اکثریت فاسقین پر مشتمل ہے، قرآن میں کتنے مقامات پر کہا گیا. تو آگ کی صفت ہے، اور اس کے حوالے سے بہرحال اس نے اس بات کو یہاں نمایاں کر دیا، قال انا خیر منہ، شیطان نے کہا کہ میں تو اس سے بہت بہتر ہوں. خلقتنی من نار، خلقتنی، یہ تخلیق کے عمل کو اس نے منسوب اللہ ہی کی طرف کیا ہے کہ پروردگار تو نے مجھے پیدا کیا ہے آگ سے، وَخَلَقْتَهُ مِن طِين، اور اس کو، آدم کو، جس کے لیے تو مجھے حکم دے رہا ہے، اس کو تو نے مٹی سے پیدا کیا. تو کیسے ممکن ہے کہ میں جو اعلیٰ ہوں، میں جو افضل ہوں، آگ برتر ہے مٹی سے، آگ غالب ہے، آگ اوفینسو ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ میں اس کے لیے سامنے جھک جاؤں اور تیرے حکم کی پیروی کرتا ہوں. قَالَ فَاهْبِطْ مِنْهَا فَمَا يَكُونُ لَكَ أَن تَتَكَبَّرَ فِيهَا. دیکھیں یہاں تین کا لفظ نوٹ کیجئے، آدم کیا، جہاں تخلیق کا معاملہ، حضرت آدم کی تخلیق کا معاملہ قرآن میں سات مقامات پر نقل ہے، تو جہاں مادہ تخلیق کے لیے یہاں تین آیا، وہاں پانچ اور الفاظ بھی ہیں. تراب کہتے ہیں صرف مٹی کو، یہ بھی کہا گیا قرآن میں کہ حضرت آدم کو ہم نے تراب سے پیدا کیا، مٹی سے پیدا کیا. تین کہتے ہیں مٹی کے اندر جب پانی شامل ہو جائے، گارا، ظاہر خشک مٹی سے تو آپ کوئی مجسمہ نہیں بنا سکتے،
उसके लिए पहले उसको गोया के पानी डालना पड़ेगा, जब कम से कम अपनी वो फॉर्म्ड शक्ल में आ जाए तो अब जिस तरफ चाहे उसको मोल्ड कर दे। तो तीन जो है वो तुराब में जब पानी शामिल हुआ तो ये तीन बन गया, यहां तीन का लफ्ज आ गया। इसी तरह फिर तीन लाजिब का लफ्ज भी आया कुरान में, हजरत आदम को हमने तीन लाजिब से पैदा किया। यही गारा कुछ अर्सा पड़ा रहे तो उसके अंदर एक चिपचिपाहट पैदा हो जाती है, फर्मेंटेशन पैदा हो जाती है। जिस तरह आप हजरात के इल्म में है कि जब ये ज्यादा हमारे यहाँ देहाती इलाकों में, अब तो हर जगह आपको कंस्ट्रक्शन जो बड़ी पुख्ता नजर आती है, लेकिन पहले जब मिट्टी जो है उससे लेपा करते थे तो उसमें तूड़ी मिलाकर पहले उसको कुछ दिनों के लिए उस गारे को छोड़ देते थे ताकि उसके अंदर एक चिपकने का अमल पैदा हो जाए, वरना मिट्टी जो है वो तो भुरभुरी है, वो अलग हो जाएगी। अब ये चिपकने का अमल है जिसके लिए कुरान ने कहा तीन लाजिब, वो गारा के जो अब कुछ वक्त गुजरने के बाद चिपचिपाने लगा। उसके बाद एक और इस्तिलाह कुरान इस्तेमाल करता है कि हमने इंसान को पैदा किया सलसालिन कल फखार, सूरह रहमान में खलकल इंसान मिन सलसालिन कल फखार व खलकल जान मिन मारिज मिन नार, उस मकाम पर भी जिन्नों और आदम की तख्लीक का जिक्र है, वहां सलसालिन कल फखार वो गारा के जो खुश्क होकर खनकने लगा। एक जगह कुरान में आया मिन हमा मसनून, वो गारा के जिसमें अब सड़ांध भी पैदा हो गई। और आखिरी लफ्ज जो आया जो बहुत ही जिसे आप कहिए कि पेचीदा जो है उसकी इस्तिलाह है कि हमने इंसान को खलक अल इंसान मिन सलसाल मिन हमा मसनून, हमने इंसान को उस गारे से पैदा किया कि जो वक्त गुजरने के बाद चिपचिपाने लगा और बिल आखिर वो जो सड़ांध पैदा होने के बाद ठीकरी की शक्ल इख्तियार कर गया। अब ये मुख्तलिफ जो इस्तिलाहात कुरान हकीम इस्तेमाल कर रहा है तो गोया कि सोचने वालों को ने यहाँ भी माइक्रोस्कोप्स लगाई कि अगर वो तख्लीक सिर्फ वो गारे से होती तो सिर्फ एक इस्तिलाह कुरान इस्तेमाल करता, लेकिन ये मुख्तलिफ इस्तिलाहात भी गोया कि जिन्हें जिसे आप ये समझिए जिनके अंदर वो एक मादा मौजूद है तहकीक का तफ्तीश का, तो ऐसे मकामात के ऊपर फिर वो अपनी माइक्रोस्कोप जो है वो लगा कर बैठ जाते हैं, फिर कुरान से अपने हक में और बहुत सी दलीलें हासिल करते हैं। قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها, अब उसका ये जो तर्ज अमल था जब उसमें इस्तकबार पैदा हो गया और उसने जवाज बना लिया कि मैंने आदम को इसलिए सजदा नहीं किया, मैंने नाफरमानी की है तेरी, मैं मासियत का मुर्तकिब हुआ हूं, लेकिन इसकी एक वजह भी थी और वजह यह है कि मेरा मादा तखलीक बहुत आला है, खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, ये उसने गोया के तावील कर दी। और आज भी है, इंसान गुनाह करने के बाद उसका जहन जो है उसको बहुत सी जो है तावीलें सिखाता है, बहुत से उसे जो है बहाने और इस एतबार से अंदर जो जमीन नाबिश है उसको मुतमिन करके सिलसिलाने की कोशिश करता है। तो قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها, तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ये हबूद का लफ्ज आता है नीचे उतरने के लिए, अगरचे बनी इसराइल के लिए भी कुरान ने लफ्ज इस्तेमाल किया है, इहबतु मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम, उन्हें भी कहा गया कि गोया के वहां तर्जुमा होगा सेटल हो जाओ, अब जमीन में जाकर आबाद हो जाओ और वहां अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए रोजी का मईशत का बंदोबस्त किया है। قال فاهبط منها, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब यहां से उतर जाओ, गोया के ये मामला जो है कहीं आसमानों में हुआ था और तख्लीक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की हुई है और उसकी तरफ से जब शैतान की तरफ से ये मामला हुआ तो उसको वहां से निकाल दिया गया। फमा यकून लक अंत तकब्बर फीहा, इसलिए कि अब तुम इस लायक नहीं हो कि यहां इस आसमान में रहते हुए तकब्बुर की रविश इख्तियार करो, यहां गोया के मुस्तकबरीन का अब कोई मामला नहीं होगा, यहां तो वही हैं जो हुजूर ने भी फरमाया कि कुल्लू बनी आदम खताउन व खैरुल खताइन तवाबून, बनी आदम जो है वो तमाम के तमाम खताकार हैं, खता हजरत आदम अलैहिस्सलाम से भी हुई थी, एक रद्द अमल शैतान का था कि उसके अंदर इस्तकबार पैदा हो गया, घमंड पैदा हो गया, जिद पैदा हो गई और उसने अपने उस गुनाह की भी तावील कर ली जैसा कि आगे आ भी जाएगा, और दूसरा तर्ज अमल हजरत आदम अलैहिस्सलाम का था कि उनके अंदर हकीकी नदामत पशेमानी पैदा हुई है, और फिर यह कि उन्होंने फिर अल्लाह ताला से कहा, उसमें एक हदीस भी मौजूद है कि क्या मेरा यह अमल जो है ये काबिल मुआफ़ी है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया फिर फतलक्का आदम मिन रब्बी कलिमात फताब अलैह, तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वो कलिमात अता फरमाए थे कि जो गोया कि जो इस बात की दलील थे कि अब गोया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे उस गुनाह का असरात जो है वो महव कर दिए। قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين, गोया कि इस अब आसमानी इस हुकूमत के अंदर तुम्हारा यहाँ जो है मुमकिन नहीं है, अब यहाँ से नीचे उतर जाओ, फखरू जब यहां से निकल जाओ, इन कबिन सागरीन, अब तुम जो है यकीनन छोटे हो तो होने वालों में से रहोगे, अगरचे तर्जुमा यहां किया गया है जलील होकर रहोगे,
اگر کہ آپ یہاں آج سمجھے کہ شیطان ذلیل ہے تو شیطان تو ذلیل نہیں ہے، انسانوں کی عظیم اکثریت نے شیطان کو اپنا رہنما مانا ہوا ہے، اسی کی اعلی کار بنی ہوئی ہے، اور شیطان اگر ننگا ناچ ناچ رہا ہے تو کوئی طاقت نہیں ہے کہ جو اس کے رستے کے اندر جو ہے رکاوٹ بن جائے۔ فخرج منہا فخرج انک من الصاغرین، اب یہاں سے نکل جاؤ اور اب تم ذلیل ہو کر رہو گے۔ قال انصرنی الی یوم یبعثون، اس پر شیطان نے کہا، دیکھیں یہ اس کی مزید ڈٹائی ہے، ایک ڈٹائی اولاً معصیت نافرمانی اور اس کے بعد استکبار، یہ ڈٹائی، اور دوسرے نہ صرف یہ کہ بلکہ اس نے اپنے اس طرز عمل کو بھی منسوب کر دیا اللہ کی طرف۔ قال فبما اغویتنی، تو اس نے کہا کہ اے پروردگار جو تو نے مجھے گمراہ کر دیا، جو مجھے تو نے راندہ درگاہ کر دیا، بلکہ مختلف تفاسیر میں دیکھ رہا تھا تو ایک میں بہت پیارا انداز تھا، جو تو نے میری انسلٹ کی ہے۔ اب یہ کوئی شخص جس کو میرے خیال ہے بہت بنیادی طور پر سمجھ سکتا ہے کہ بھرے مجمع میں اگر آپ نے کسی ایک شخص کی کسی برائی کو یا یہ کہ اس کے لیے وہ الفاظ استعمال کر دیے تو ایک وہ انسلٹ کا معاملہ ہو گیا، تو نے جو میری انسلٹ کی ہے اب اس کا بدلہ میں لوں گا، آدم کے اوپر تو میرا وار جو ہے وہ چلا لیکن یہ کہ اس کی توبہ تو نے قبول فرما لی، اس نے بھی معصیت کی تھی، لیکن یہ کہ اب بدلہ اس کی ذریت سے میں لوں گا جس کا ذکر آگے آ رہا ہے، اور ان میں سے کسی کو نہیں چھوڑوں گا کہ وہ تیرے دیے ہوئے صراط مستقیم پر رہے۔ قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم، تو شیطان نے کہا کہ پروردگار جو تو نے میری انسلٹ کی ہے، جو تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، جو تو نے مجھے راندہ درگاہ کر دیا ہے، اور جو تو نے مجھے حکم دے دیا کہ نکل جاؤ یہاں سے، اب اس کا بدلہ میں کیسے لوں گا، لاقعدن لهم صراطک المستقیم، میں گھات لگا کر بیٹھوں گا اس کی اولاد کے اس رستے میں کہ جو تیرا رستہ ہے سیدھا۔ یہاں وہ حضرت نواس ابن سمحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث میں نے کبھی آپ کو سنائی تھی، بڑے پیارے الفاظ تھے کہ وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ صراط مستقیم ایک بالکل سیدھا راستہ ہے، اور ایک داعی اللہ ہے کہ جو اس راستے کے اینڈ پر بیٹھا ہوا ہے اور تمام انسانوں کو اپنی طرف بلا رہا ہے، آ جاؤ میری طرف، اسی میں تمہاری نجات ہے، اسی میں کامیابی ہے، اسی سے تمہارا رب خوش ہوگا۔ اور اس رستے کے دونوں طرف مختلف عمارات ہیں، بس میں بلکہ اس میں الفاظ دروازوں کے مختلف دروازے ہیں جن کے اوپر بڑے خوشنما پردے پڑے ہوئے ہیں، بڑے رنگین بڑے دیدہ و زیب پردے جو اپنی انسان کو اپنی طرف کھینچنے والے ہوں، اور وہ جو ہے کہ ہر پردے کے عقب میں حضور نے فرمایا کہ ایک شیطان موجود ہے کہ جو اس رستے سے گزرنے والے اشخاص کے اوپر مستقل جو ہے انہیں ورغلا رہا ہے، کوئی شخص اس پردے میں داخل ہو جائے گا، کسی کو اگلا پردہ خوشنما لگا اس میں چلا گیا، کوئی کسی اور پردے کو اٹھا کر اس میں داخل ہو گیا، لیکن یہ کہ اس کے اینڈ پر جو ایک داعی بیٹھا ہوا ہے، اس میں ایک مراد تو یہ بھی ہے کہ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو خیر و شر کی تمیز رکھ دی، اور استفتِ قلبک اندر وہ ایک مفتی موجود ہے، اور انسان کی فطرت انسان کو سیدھے رستے کی طرف لے کر جاتی ہے، لیکن اس کے برعکس وہ دروازوں کے پیچھے جو ہے پردوں کی آڑ میں جو شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں وہ انسان کو کھینچ رہے ہیں، اور بدقسمتی یہ ہے کہ انسانوں میں سے گزرنے والوں کی اکثریت انہیں دروازوں کے اندر جو ہے وہ داخل ہو کر اینڈ تک پہنچنے والوں کی تعداد بہت کم رہ جاتی ہے۔ حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت مروی ہے۔ فخرج منہا فخرج انک من الصاغرین، اب ایک آیت رہ گئی تھی کسی نے توجہ بھی نہیں دلائی۔ قال انزلنی الی یوم یبعثون، اس پر شیطان نے کہا کہ پروردگار ذرا مجھے مہلت دے، الی یوم یبعثون، گویا کہ یہ اب اس کی ایک فرمائش ہے جو اللہ تعالیٰ نے پوری کر دی، اور وہ ایک حدیث میں الفاظ موجود ہے، قرآن نے بھی اس میں سورہ سبا میں اس کی طرف اشارہ کیا گیا کہ شیطان نے جو گویا کہ معاملہ اللہ کے ساتھ کیا تھا، اور اپنی اس جو بھی اس کی معصیت تھی اس کو منسوب اللہ کی طرف کر کے، اور ساتھ ہی اس نے کہا تھا کہ بنی نوع انسان میں سے کسی کو میں تیرا شاکر اور تیرا شکر گزار نہیں چھوڑوں گا، تو فرمایا گیا سورہ سبا کے الفاظ ہے، وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبِعُوهُ إِلَّا فَرِيقٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، تو گویا کہ اس معاملے میں تو شیطان جو ہے وہ سچا ثابت ہو گیا کہ اس نے لوگوں کی اکثریت کو اپنے پیچھے لگا دیا، یہ تو سچائی ہوگی شیطان کی، شیطان نے کہا تھا کہ مجھے ذرا مہلت دے دے قیامت تک کے لیے، الی یوم یبعثون، وہ دن کے جس دن تو تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ کرے گا، اس وقت تک کے لیے تو مجھے مہلت دے دے، تو میں تیری مخلوق میں سے انسانوں میں سے بہت کم ہوں گے کہ جن کو تو پائے گا کہ تیرے صراط مستقیم پر رہیں گے۔ تو سورہ سبا آیت نمبر 20 کے اندر موجود ہے، وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ، تو ان کے لیے گویا کہ اس ابلیس کا وہ ظن یا یہ قول جو ہے وہ سچا ثابت ہو گیا، فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، تو اکثریت انسانوں کی پیروکار بن گئی اس شیطان کی، گویا کہ وہ سچا ثابت ہو گیا، اس نے جو کہا وہ کر دکھایا، الا فریق من المؤمنین، سوائے مومنین میں سے چند کی ایک جماعت ایک فریق کہ جو گویا کہ اس کے حملے سے محفوظ رہا۔
قال انظرني الى يوم يبعثون, تو شیطان نے کہا اے پروردگار ذرا مجھے مہلت دے, ذرا مجھے جو ہے رعایت دے دے اس دن تک کے لیے کہ جس دن تو تمام لوگوں کو جمع کرے گا, باعث بعد الموجب ہونے والی ہے. قال انك من المنظرین, تو اللہ تعالی نے فرمایا ٹھیک ہے تم نے مجھ سے مہلت مانگی ہے تو تمہیں مہلت دے دی گئی. اب دیکھیے ایک خیال انسان کے ذہن میں پیدا ہو جاتا ہے کہ جب اصلا انسان کی تخلیق ہی اس زمین کے لیے تھی, خلافت اس کو دینی ہی تھی, اور پھر یہ کہ اس کے میں جو ہے بالآخر جو ہے اسے اصل شے تو امتحان تھی, ہر انسان کو جو پیدا کیا گیا اور اس میں ایک شیطنت ہے, ایک جو ہے جسے آپ کہہ رہیے ملکیت ہے, ایک روحانیت ہے, ان کے درمیان ایک مقابلہ ہے. تو یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو بالآخر ہوئیں, جیسا کہ قرآن میں فرمایا گیا کہ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ایسا نہیں تھا معاذ اللہ کہ یہ سب کچھ صرف اس بنیاد پر ہوا اگر وہ شیطان اس وقت یہ کام نہ کرتا, حضرت آدم جو ہمیشہ سے وہیں رہتے. اس کے بعد پھر اگلا سوال یہ پیدا ہوتا پھر انسانوں کی تخلیق کی ضرورت کیا تھی؟ تو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی حکمت میں یہ شے تو اول روز سے تھی کہ انسان کو اللہ نے پیدا کرنا ہے, خلق الموت والحیات لیبلوکم, تاکہ وہ تمہارا امتحان لے, تمہیں آزما لے, تمہیں پرکھ لے, تمہیں جانچ لے. یہ منشا تو اللہ تعالیٰ کی پہلے دن سے تھی, لیکن اب جو ہمارے پاس سیکوینس آف ایونٹس آ رہا ہے اس کے اندر یہ تمام چیزیں گویا کہ اس میں فٹ ہوتی چلی جائیں گی. لیکن اگر کوئی شخص اعتراض کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ معترضین جو ہے ان کا آپ منہ تو نہیں روک سکتے کہ اگر یہ سب کچھ ہونا ہی تھا تو یہ خام خواہ اتنا بڑا, اس میں بہت ہی جسے آپ کہیے کہ بہت ہی کروڑ قسم کے الفاظ ہو سکتے ہیں, اور ممکن ہے کہ یہ الفاظ کہنے والے ہمارے معاشرے میں موجود ہیں, پھر یہ ڈرامہ رچانے کی ضرورت کیا تھی؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. یہ تمام چیزیں ایک ترتیب کے ساتھ, ایک خاص حکمت کے ساتھ, ایک مقصد اعلیٰ جس طرح ایک ٹارگٹ ہوتا ہے اس کی طرف اصل میں یہ پیش قدمی ہے. قال انذرنی الى یوم یبعثون, قال انک من المنذرین, منذرین, تو شیطان نے کہا پروردگار مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ مہلت دے دی گئی. قال فبما اغویتنی لاقودن لهم صراطك المستقیم, پھر اس نے یہ کہا, اب گویا کہ یہ اب اس نے وہاں سے یہ طے کر کے اٹھا کہ جو میری انسلٹ ہوئی ہے, جو میرے ساتھ معاملہ ہوا ہے, اس کا بدلہ میں اب آدم کی ذریت سے لوں گا. لاقودن لهم صراطك المستقیم, اور ان کے لیے جو ہے میں گھات لگا کر بیٹھوں گا صراط المستقیم میں, جس میں نے ابھی آپ کو وہ مثال دی ہے, حضور نے جو فرمایا کہ ایک سیدھا راستہ ہے اور دونوں طرف مختلف دروازے ہیں جن کے اندر خوش نما جو ہے وہ پردے لٹکے ہوئے ہیں. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم, اس کے بعد میں حملہ آور ہوں گا اس آدم کی ذریت پر. اس ذریت میں ہم بھی شامل ہیں, نوٹ کر لیجئے, یہ کوئی آج سے 5 سے 10 ہزار برس پہلے والے انسان کی بات نہیں ہو رہی. جب حضرت آدم کی تخلیق ہوئی تھی اس کے بعد جو صرف ذریت یا اول تھی صرف اس کی بات نہیں ہو رہی, بلکہ تا قیام قیامت جو ذریت ہے آدم کی. ثم لآتینہم, اور پھر میں حملہ آور ہوں گا ان کے اوپر, من بین ایدیہم, ان کے سامنے سے بھی, جسے آپ کہیے کہ سامنے سے تو وہ ہوتا ہے جو پوری طرح اعتماد کے ساتھ حملہ آور ہوتا ہے, ورنہ پوچھتے سے تو خنجر وہ گھومتا ہے نا کہ جس کے اندر بزدلی ہے. سامنے سے وہ آئے گا جو آپ کو دعوت مبارزت بھی دے گا, جسے اعتماد ہے کہ میں مقابلہ کروں گا تو میں تو جیت جاؤں گا, میں پچھاڑ لوں گا آدم کو, ذریت آدم کو. ثم لآتینہم من بین ایدیہم, اور پھر میں حملہ آور ہوں گا ان کے سامنے سے بھی, ومن خلفہم, ان کے پیچھے سے بھی, وعن ایمانہم, ان کے دانی طرف سے بھی, وعن شمائلہم, اور ان کے بائیں طرف سے بھی. وہ کہ کوئی ہیلا, کوئی شے ایسی نہیں ہوگی کہ جس کی آڑ میں شیطان حملہ آور نہ ہو ذریت آدم پر. اور آج دیکھ لیجیے نظریاتی اعتبار سے کتنا فساد ہو چکا, معاشرتی اعتبار سے ہم کہاں کتنی دور جا چکے ہیں. بڑے حسین الفاظ جو ہیں دے دیے گئے, ثقافت اصلاً کیا ہے؟ اور یعنی ہے لچرپن ہے, کہنے کو ہمارے ثقافتی طائفے جا رہے ہیں اور وہاں جا کر جو بھی حاضرین ہیں وہ ڈانس کر کے ان کی طبیعت کو لبھا رہے ہیں, تو ہمارا طائفہ بڑا کامیاب لوٹا. یہی تھا کہ جو کہا تھا فرعون نے, بطریقتکم المثلی, تمہاری تو بڑی مثالی جو ہے وہ تہذیب ہے, تمہارا تمدن, تمہارا کلچر. یہ کلچر کا لفظ جو ہے وہ شیطان, اس کی آڑ میں کیا کچھ نہیں ہو رہا. ہماری معاش کے اندر جس طرح شیطان داخل ہو چکا, کوئی بھی آپ اپنا شعبہ اٹھا کر دیکھ لیجئے, بڑا مشکل ہے کہ آپ کسی نہ کسی اعتبار سے کوئی نہ کوئی شے اس کے اندر ایسی نہ نکال لیں. اپنے ذرائع معاش جو ہے ان کا جائزہ لے لیجئے, معاش ہو, معاشرت ہو, عقائد ہو, نظریات ہوں, طرز فکر ہو, طرز زندگی ہو, کون سی شے ہے کہ جو شیطان نے چھوڑی ہے. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم, یہاں نوٹ کیجئے اوپر کا ذکر نہیں کیا گیا, ان کے اوپر سے بھی حملہ آور ہوں گا. اس کی بھی توجیہ کی ہمارے مفسرین میں کہ اللہ تعالیٰ, جو قرآن میں بھی کہا گیا کہ اللہ کی رحمت ہے کہ جو انسان کو اوپر سے ڈھانپ لیتی ہے, گویا کہ اوپر سے ڈھانپنے والی اصل شے تو اللہ کی رحمت ہے.
شیطان کو یہ جو ہے اللہ نے بہرحال دیا ہے, وہ الذی یوسوس فی صدور الناس, شیطان تو انسان کے اندر وسوسہ اندازی بھی پیدا کر سکتا ہے. ان شیطان یجری من الانسان مجرى الدم, شیطان تو انسان میں خون کی طرح گردش کرتا ہے, جس طرح انسان کا کوئی عضو جو ہے زندہ عضو لیونگ اور یہ ہمارا ناخن جو ہے ڈیڈ ہے. ہاں ناخن کی جو بیس ہے جو جڑ ہے وہ زندہ ہے, وہاں پہ تکلیف بھی ہوگی, آپ اگلے بڑے ہوئے ناخنوں کو کاٹ لیں آپ کو تکلیف نہیں, ڈیڈ اینڈ ہے. جہاں بھی زندگی ہے وہاں خون موجود ہے. تو ان شیطان یجری من الانسان مجرى الدم, تو انسان جو ہے وہ شیطان کی جو شیطان جو ہے انسان کی شخصیت میں, اس کے اعمال میں, اس کے نظریات میں, اس کے طرز فکر میں, اس کی معاش میں, معاشرت میں بالکل اس طرح گھسا ہوا ہے جس طرح انسان کے جسم کے اندر خون گھسا ہوا ہے. اور ایک حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ شیطان کو بھی اللہ نے ایک تھوتنی دی ہے, اور وہ تھوتنی جو ہے قلب و مومن کے اوپر ہر وقت وہ جو ہے جسے ٹارگٹ کر کے رکھتا ہے کہ جیسے ہی انسان ذرا اللہ کی یاد سے غافل ہوا, لہو و لعب میں شکار ہوا, انسان شیطان جو ہے دھونکنے کی طرح اس کے اندر وسوسہ اندازی شروع کر دیتا ہے. معوذتین نام کی جو دو صورتیں ہیں اس میں کیا ہے دوسری صورت, وہ خبائث کے جو انسان میں باطن سے حملہ آور ہونے والے ہیں, الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, وسوسہ اندازی جہاں انسان کر سکتا ہے وہ شیطان کو بھی اللہ نے دی ہے. تو اس حوالے سے جو فرمائے گا, ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرون, اور تو نہیں پائے گا اے رب اپنے اس ذریت آدم میں سے اپنے بندوں میں سے اکثر کو کہ وہ تیرے شکر گزار کرنے والے ہیں, اکثر نہ شکرے ہوں, ولا تجد اکثرہم شاکرین, ان میں سے اکثریت شکر گزارے والوں کی نہیں ہوگی, وہ کثیر منہم فاسقون. یہی مضمون سورہ بنی اسرائیل میں بہت ہی خوبصورت انداز میں آیا, میں نے خاص طور پر وہ آیت بھی نوٹ کی تھی, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا سورہ بنی اسرائیل بھی ان صورتوں میں سے جن میں حضرت آدم کی تخلیق قصہ آدم و ابلیس موجود ہے. آیت نمبر 62, قال ارایتک ھذا الذی کرمت علیہ, بڑے پیارے الفاظ ہیں. تو شیطان نے کہا ہے پروردگار یہ آدم کے جس کو تو نے مجھ پر فضیلت دے دی, مادہ تخلیق کے اعتبار سے زیادہ افضل میں ہوں, تو نے اس کو مجھ پر فضیلت دے دی. قال ارایتک ھذا الذی کرمت علیہ لئن اخرتنی, اگر تو مجھے مہلت دے دے, الی یوم القیامہ, میرے معاملے کو, لئن اخرتنی, اگر میرے معاملے کو مؤخر کر دے, الی یوم القیامہ, وہی بات جو ہم نے پڑھی کہ مجھے قیامت تک کے لیے جو ہے وہ مہلت عطا فرما دے, لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا, تو میں لازمن بچلا کر رہوں گا اس آدم کی اولاد کو سوائے معدود چند لوگوں کے, گنتی کے چند لوگ ہی ہیں کہ جو میری رسائی سے دور ہوں گے, وہ ہوں گے جو تیرے شکر گزار بھی ہوں گے, تیری فرما برداری کرنے والے بھی ہوں گے, لیکن اکثریت کو تو میں اپنے اس کے اندر جکڑ لوں گا. قال ذب, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے جاؤ, تمہیں اجازت ہے, فمن تبعک منہم فإن جہنم جزاؤکم جزاء موفورا, تو ان میں سے ذریت آدم میں سے جس نے بھی تیری پیروی کی, تیرے رستے کو اختیار کیا, فإن جہنم جزاؤکم جزاء موفورا, تو پھر جہنم ہے کہ جو تم سب کی جزا ہوگی, اب سزا کے طور پر جہنم ہے جو تمہارا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے, جزاء موفورا, جس میں تمہیں بھرپور سزا مل کر رہے گی. وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ, اور ٹھیک ہے جس پر تم حملہ آور ہو سکتے ہو کوشش کر لو, بِصَوْتِكَ, اپنی آواز سے. اب شیطان کی آواز دیکھیں, یہاں صوت کا لفظ آ گیا, وہاں تو آیا نا ان کے سامنے سے بھی حملہ, ان کے دائیں طرف سے, بائیں طرف سے, پیچھے سے, وہاں اس کی ایک اور ڈائمینشن سورہ بنی اسرائیل میں بیان کی گئی. وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِمْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ. اب یہ مختلف اطوار کا ذکر کیا گیا, چاہے تو تم اپنی آواز سے انہیں اپنی طرف متوجہ کر لو. اب یہاں بے سوتا کیا جو ہے اس کی تشریح میں بھی مفسرین نے لکھا ہے مزامیر, آلات موسیقی, گویا کہ صراط مستقیم پر کوئی شخص اگر جا رہا ہے تو اسے ڈائیورشن نمبر 1 جو ہے وہ اس کے اندر میوزک کے ساتھ ایک لگا اور میوزک کی طرف جو ہے وہ بالآخر پہنچ جائے گا وہیں شیطان کے اس کے اندر آماجگاہ کے اندر بے سوتے کا, اور اس کے اندر ظاہر ہے کہ وسوسے بھی آ گئے اپنی آواز کے ذریعے جس کسی کو پکار لو, مزامیر بھی آ گئے, آلات موسیقی بھی آ گئے. یہی وجہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کیجئے کہ اگر کبھی کوئی موسیقی کی آواز کان میں پڑتی تھی تو اپنے کانوں میں انگلیاں دے دیتے تھے. حالانکہ کہیں کوئی امکان ہے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کہ موسیقی کی آواز کان میں سے اتر کر دل میں حضور کے بھی کوئی تبدیلی پیدا کر دیتی, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, کہیں کوئی امکان نہیں, لیکن اس کے باوجود یہ کہ آپ کا طرز عمل یہ تھا.
واجلب علیہم بخیلک, اور ان کے اوپر دوڑاؤ تم اپنے بخیلک, اپنے گھوڑے جو ہے ان کو دوڑا دو, ورجلک اپنے پیادے انسانوں میں جو تمہارے فالوورز ہیں ان کو بھی ان کے لیے لگا دو, وشارکم فی الاولاد فی الاموال والاولاد, اور پھر اس کے ساتھ ذرا مشارکت بھی کر لو, انسانوں کو پٹیاں پڑھا دو کہ فلاں قبر کے اوپر جا کر یہ کر دو, فلاں کے بزرگ کے نام پر جانور ذبح کر دو, فلاں دیوی دیوتا کے نام پر یہ کر دو تو تمہیں اولاد مل جائے گی, اور پھر تمہارے اوپر جو ہے لکشمی دیوی مہربان ہو جائے گی. یہ تمام حربے تم اختیار کر لو. وعدہم, اور بڑی انہیں سنہری جال کے اندر تم پھنسا دو, بڑے دور دراز کے وعدے کر لو. وما یعدہم الشیطان الا غرورا, اور شیطان کی طرف سے جو بھی وعدے ہوں گے, جو بھی سنہری جال ہوگا, وہ سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں. لذت ہے, انسان اس کی طرف کھنچتا بھی ہے, لیکن یہ کہ جلدی اسے محسوس ہو جاتا ہے کہ معلوم ہوا کہ اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں. تو سورہ بنی اسرائیل کی یہ تین آیات جو ہیں یہ بھی گویا کہ اسی موضوع کو مزید واضح کر رہی ہیں. اب آ جائیے پھر اپنے اسی, بلکہ وقت بھی میرا خیال ختم ہونے کے قریب ہی ہے, اس آیت کو ہم مکمل کر لیں. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم, اور اس کے بعد میں حملہ آور ہوں گا اس ذریت آدم پر, ان کے سامنے سے بھی, ان کے پیچھے سے بھی, ان کے دائیں طرف سے بھی, ان کے بائیں طرف سے بھی, گویا کہ کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں چھوڑوں گا. ولا تجد اکثرهم شاکرین, اور پروردگار تو ان میں سے اکثریت کو اپنا شکر گزار نہیں پائے گا. قال اخرج منها مذموما مدحورا, اس پر اللہ تعالیٰ نے کہا, گویا کہ پہلے بھی کہا گیا تھا فابط منها فاخرج انك من الساغرین, لیکن اس کے درمیان وہ مکالمہ آ گیا, جب اللہ نے حکم دیا تو اس نے فوراً کہا کہ مجھے قیامت تک کے لیے مہلت تو دے دے, اور اس کے بعد اپنا جو ہے جو اس نے جسے صدقہ کہ ہم سورہ سبا میں ہم نے پڑھا تھا کہ شیطان نے جو وعدہ کیا تھا, جو اس وقت کمٹمنٹ کی تھی, اس کو پورا کر دکھایا کہ انسانوں کی اکثریت اسی کے پیچھے لگ گئی. کاد اخرج منہا مذموما مدحورا, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بس ٹھیک ہے, اب گویا کہ اس معاملے کو ختم کرو, تمہیں قیامت تک کے لیے مہلت ہے. سورہ بنی اسرائیل کی وہ آیت بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی, چاہے اپنی آواز کے ذریعے, چاہے اپنے پیادوں کے ذریعے, چاہے اپنے سواروں کے ذریعے, اور اپنے مال اور اولاد کے اندر مشاکرت کے ذریعے, اور پھر سب سے بڑھ کر وہ بہت دور دراز کے وعدے طول عمل کے جال کے اندر مبتلا کر کے جیسا چاہو ان کے ساتھ شروع کر دو. اخرج منہا, اب یہاں سے نکل جاؤ, مذموم مدحورا, اب تو مذمت زدہ ہے, برے حالوں, راندہ درگاہ ہو. مدحورا دہر آتا ہے کسی کو دھتکار دینا, کسی محفل سے نکال دینا. مدحورا دھتکارے ہوئے ہو, راندہ درگاہ ہو چکے ہو. لمن تبعک منہم لأملأن جہنم منکم اجمعین, تو جو کوئی بھی انسانوں میں سے تمہارا پیروی کرنے والا ہوگا تو میں جہنم کو تم سب سے بھر کر کر دوں گا. اب یہاں منکم کے الفاظ ہیں جہاں شیطان بھی آ گیا اور انسان بھی ہوگا, جیسا کہ قرآن میں ایک اور جگہ بھی فرمایا گیا کہ ہم نے اس جہنم میں انسانوں اور شیاطین ان دونوں کے لیے ہم نے اس کو تیار کیا ہے. لأملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین, اور بالآخر میں بھر دوں گا جہنم کو انسانوں میں سے بھی عظیم اکثریت, اس لیے کہ جیسا کہ آ گیا کہ بہت کم ہوں گے کہ جو اللہ کے شکر گزار ہوں گے, اس صراط مستقیم پر قائم رہنے والے, اسی پر گامزن رہنے والے, اور اکثر و بیشتر وہ ہوں گے کہ شیطان کے پیروکار ہیں, اپنے نفس اور نفسی کی بندگی, اور پھر یہ کہ مختلف اور بندگیاں کہ جو ہم عبادت رب کا جب تصور اس موضوع پر بات ہوتی ہے تو اللہ کی اطاعت کے سوا جو کچھ بھی ہے وہ تمام کا تمام گویا کہ ایک اعتبار سے شرک کے زمرے میں آتا ہے, خواہ وہ اپنے نفس کی اطاعت ہو, خواہ غیر اللہ کی اطاعت ہو, خواہ انسانوں کی اکثریت کی اطاعت ہو اللہ کے حکم کے مقابلے میں. یہ تمام اطاعتیں گویا کہ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, صراط مستقیم پر تو صرف وہی رہے گا کہ جس نے صرف اپنے خالق ہی کی اطاعت کی ہے, اسی سے محبت کی ہے, اور اسی کی بندگی کا حق ادا کیا ہے. اللہم ربنا جعلنا منہم, اللہم ربنا جعلنا منہم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.